नाजरीन PSL 7 की ड्राफ्टिंग मुकम्मल हो चुकी है और कई स्टार क्रिकेटर्स दोबारा से इन एक्शन होंगे, जिनमें से एक बड़ा नाम उमर अकमल का भी है। पिछला सीज़न वो नहीं खेल सके थे, अब दोबारा से इन एक्शन होंगे। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि उमर अकमल को किस टीम की जानिब से पिक किया गया है, कौन सी कैटेगरी में वो आए हैं और क्या PSL खेलने के लिए वो मुकम्मल तौर पर तैयार हैं, और इस परफॉर्मेंस के बाद PSL में क्या वो कौमी टीम में भी वापसी कर सकते हैं। कुछ इंटरेस्टिंग सवाल है उमर अकमल के हवाले से। मेरे साथ नबील रशीद साहब मौजूद हैं, शुक्रिया टाइम देने का। बताइएगा कि उमर अकमल की वापसी हुई है, पहले तो नाज़रीन को बताएं कि किस कैटेगरी में आए हैं। फराज अकमल ब्रदर्स के हवाले से दो खबरें हैं, एक अच्छी खबर है और एक बुरी खबर है। अच्छी खबर ये है कि उमर अकमल बैक इन एक्शन PSL इस पर खेलेंगे। लास्ट टाइम लोगों ने बहुत उन्हें मिस किया, उनके फैंस ने बड़ा इस बात पे तबसरा किया कि उमर अकमल को PSL के लास्ट एडिशन में होना चाहिए था, लेकिन पाबंदी की वजह से वो नहीं खेल सके। और जो बुरी खबर ये है कि कामरान अकमल जो कि PSL के सेकंड लीडिंग रन स्कोरर हैं, वो इस बार PSL का हिस्सा नहीं होंगे। उन्होंने PSL खेलने से इनकार कर दिया है, आपने उनका इंटरव्यू भी किया है। लेकिन अब मैं बात करूंगा उमर अकमल के हवाले से कि इस इवेंट में ख़ास बात यह है कि उमर अकमल खेल रहे हैं, क्योंकि अब उमर अकमल जो है पाकिस्तान के T20 में वो स्पेशलिस्ट प्लेयर हैं। और अगर इंटरनेशनली बात की जाए तो वो पाकिस्तान के जो 5 ज़्यादा स्कोर करने वाले हैं T20 में, उनमें उनका शुमार होता है। और उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त पाकिस्तान के लिए परफॉर्म किया T20 में। और जब PSL का आगाज़ हुआ तो PSL के पहले एडिशन में ये प्लैटिनम कैटेगरी में थे, मतलब ये हॉट फेवरेट थे और सबकी तवज्जो का मरकज़ ये थे। लेकिन अनफॉर्चुनेट जो लास्ट एडिशन था इसी साल 2021 में PSL का, उसमें ये पाबंदी की वजह से खेल नहीं सके थे और थोड़ी मायूसी नज़र आई इनके चाहने वालों में कि उमर अकमल को हिस्सा होना चाहिए था। वो ऐसे प्लेयर हैं कि जिनको देखकर मज़ा आता है T20 में। तो अब उनके मदाहों के लिए ये एक बड़ी खुशखबरी है कि उमर अकमल उनको एक्शन में नज़र आएंगे। और यही उम्मीद की जा रही है कि उमर अकमल उसी तरह चौके और छिक्के लगाएंगे जिस तरह उनको देखना चाहते हैं उनके फैंस। और अगर बात की जाए कि उनको किस कैटेगरी में पिक किया गया, किस टीम ने पिक किया, तो उनको उनकी जो पुरानी टीम है कोयटा ग्लैडिएटर ने ही पिक किया है। उन्होंने उन पर एतमाद का इजहार किया है और उनको सिल्वर कैटेगरी में पिक किया गया है। अब ये एक तंजली हुई है उनकी, जिस तरह कामरान को सिल्वर कैटेगरी में पिक किया गया और कामरान नाला हुए और वो उन्होंने इनकार कर दिया खेलने से PSL, इनको भी सिल्वर कैटेगरी में पिक किया गया है। अब लोगों के ज़हन में ये सवाल होगा कि क्या यार कामरान अकमल नहीं खेल रहे सिल्वर कैटेगरी में, तो क्या उमर अकमल खेलेंगे? इसके पीछे एक थोड़ी सी स्टोरी है कि कामरान अकमल मुसलसल PSL खेल रहे हैं, उनका कोई भी एडिशन मिस नहीं है और वो पेशावर ज़ल्मी की जानिब से खेल रहे हैं। और पेशावर ज़ल्मी की टीम का वो अहम मेंबर रहे हैं, उनके ओपनर रहे हैं और उन्होंने तमीम इकबाल के साथ मुख्तलिफ इंटरनेशनल प्लेयर्स के साथ ओपनिंग की और उनकी 3 सेंचुरियाँ हैं, 7 50s हैं और एक 150 है। उन्होंने पेशावर ज़ल्मी को बहुत सारे मैचेस जितवाए हैं। तो वो ये समझते हैं कि उनकी तस्हीह की गई है उनको सिल्वर कैटेगरी में लेकर। लेकिन जो उमर अकमल की कहानी है वो ये है कि उमर अकमल के बारे में तो ये बात की जा रही थी कि शायद उन्हें इस बार चांस ही ना मिले, क्योंकि उमर अकमल पर पाबंदी थी और पाबंदी इस हद तक थी कि वो प्रैक्टिस भी नहीं कर सकते थे। तो उमर अकमल के लिए ये कहा जा रहा था कि शायद वो इस PSL का हिस्सा ना हो, पहले आप अपनी ट्रेनिंग करें, ट्रेनिंग के बाद वो डोमेस्टिक टूर्नामेंट्स खेलें, उसके बाद शायद अगले सीजन में उनको चांस मिले। तो उनके लिए ये गुड लक है, एक चांस है कि उनको कोयटा ग्लैडिएटर ने पिक किया। तो वो इस पर रजामंदी क्या खुशी का इजहार करेंगे कि उनको मौका मिल रहा है कि वो दोबारा से अपनी क्रिकेट को रिवाइव कर सकते हैं और इंटरनेशनल टीम में आ सकते हैं या PSL में अपनी मजबूत जगह बना सकते हैं। तो ये उनके लिए एक मौका है जिसके बारे में कहा जाता है कि शायद उनको ना मिले। और आप जानते हैं कि उन पर इतनी सख्त पाबंदी थी कि उन पर वो डोमेस्टिक तो दूर की बात है, वो ट्रेनिंग भी नहीं कर सकते, जो कि पाबंदी अभी रिसेंटली उनसे हटी है और उन्होंने अभी ट्रेनिंग करना शुरू कर दिया, लेकिन उन्होंने कोई डोमेस्टिक टूर्नामेंट नहीं था खेला। तो ये उनके लिए एक लगी चांस था कि उनको कोयटा ने पिक किया और कोयटा ने एतमाद का इजहार किया, क्योंकि वो कोयटा के साथ ही खेल रहे थे। नदीम उमर ने भी ये बात की कि उमर अकमल जो है वो बड़े ज़बरदस्त प्लेयर हैं और उनकी बड़ी एफिलिएशन रही है कोयटा ग्लैडिएटर के साथ। तो उन पर एक अनफॉर्चुनेट एक बुरा वक्त आया, वो पाबंदी का शिकार हुए। लेकिन अब जबकि वो पाबंदी उनसे हट चुकी है तो कोयटा उनको भरपूर सपोर्ट करेगा, उनको मौका देगा कि वो परफॉर्म करें और कोयटा टीम का मुस्तकिल हिस्सा बने PSL का और पाकिस्तानी टीम में भी वो जगह बनाए। अच्छा, जैसा कि आप बता रहे हैं कि वो प्रैक्टिस नहीं कर सके, तो आपकी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ पर आप नज़र रखते हैं, तो अब कितनी वो मेहनत कर रहे हैं और कितने तैयार हैं PSL के लिए? देखिए
بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ ان کے لیے ڈو اینڈ ڈائی سچویشن ہے. صحیح ہے. ٹھیک ہے, اگر وہ اس پی ایس ایل میں پرفارم نہیں کرتے تو وہ آٹومیٹک اپنی وہ اور ڈیموٹ ہو جائیں گے, کیونکہ ابھی وہ سلور میں پہنچ چکے ہیں. تو اگر پرفارم نہیں کرتے تو شاید اگلی بار ان کو چانس ہی نہ ملے پی ایس ایل میں, اور قومی ٹیم کا تو پھر وہ ختم ہو گیا, مطلب ان کا کریئر جو ہے وہ کھڈے لائن لگ جائے گا. تو ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ اس پی ایس ایل میں پرفارم کریں تاکہ وہ پی ایس ایل میں اپنی جگہ کو یقینی بنائیں, اور اس کے بعد ڈومیسٹک ٹورنامنٹ میں پرفارم کر کے کوشش کریں قومی ٹیم میں جگہ بنانے کی. اور اگر وہ یہ نہیں کر پاتے, وہ پی ایس ایل میں پرفارم نہیں کر پاتے, تو ان کے لیے پی ایس ایل بھی مشکل ہو جائے گا اور قومی ٹیم کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, کیونکہ ان کی جگہ بن ہی نہیں رہی. ابھی اتنی زبردست ہمارا ٹیم کمبینیشن بن گیا ہے کہ جتنے پرانے پلیئرز تھے جو کسی وقت میں یہ سمجھا جاتا تھا کہ یہی پاکستان کا ٹیلنٹ ہے اور ان کے بغیر پاکستان کی ٹیم ادھوری ہے, ان کو وراٹ کوہلی کہا جاتا تھا, احمد شہزاد تھے, اس طرح کے پلیئرز تھے, اب ان کی جگہ ہی نہیں بن رہی. تو اگر انہوں نے اپنی کرکٹ کو آگے بڑھانا ہے, لے کر چلنا ہے, تو ان کو یقینی طور پر جو اس طرح کے ٹورنامنٹس ہیں اس میں پرفارم کر کے اپنے آپ کو نمایاں کرنا پڑے گا, تاکہ یہ پی ایس ایل میں بھی اپنی پوزیشن کو یقینی بنائے اور قومی ٹیم میں بھی یقینی بنائے. اور جو آپ نے بات کی ان کی پریکٹس کے حوالے سے, تو ہم نے دیکھا ہے کہ جب سے ان سے پابندی ہٹی ہے تو وہ ریگولر پریکٹس کر رہے ہیں اور بڑی محنت کر رہے ہیں. وہ ان کی ویڈیوز بھی آپ یوٹیوب پر دیکھتے ہوں گے, تو بڑی محنت کر رہے ہیں کیونکہ ان کو اس چیز کا اندازہ ہے کہ اگر انہوں نے اس پی ایس ایل میں پرفارم نہ کیا تو ان کے کریئر پر ایک سوالیہ نشان ہوگا کہ کیا وہ آگے بڑھ سکتا ہے یا نہیں بڑھ سکتا. اور جو پی ایس ایل کے اندر ان کی پک ہوئی ہے, اس کے حوالے سے ایک انٹرسٹنگ چیز یہ بھی ہے کہ پچھلے دنوں یہ بھی خبریں آ رہی تھی کہ شاید وہ پاکستان چھوڑ کر یو ایس اے کی ٹیم کو جوائن کر لیں, کیونکہ یہی کہا جا رہا تھا کہ اگر شاید پی ایس ایل میں بھی ان کو چانس نہ ملے اور قومی ٹیم میں ویسی جگہ ان کی بن نہیں رہی تو ان کے لیے پاکستان میں کرکٹ کھیلنا مشکل ہو گیا ہے. تو شاید وہ یو ایس اے کی ٹیم کو جوائن کر لیں, لیکن انہوں نے تھوڑا سا صبر کا مظاہرہ کیا, تحمل کا. انہوں نے کہا بھی کہ میری پریورٹی یہ ہے کہ میں پاکستان کے لیے کھیلوں. تو اب ان کو ایک موقع ملا ہے لکیلی, جس پر وہ خود بھی خوش ہوں گے, جو عمر اکمل کے فینز ہیں وہ بھی بہت خوش ہوں گے, اور ہم بھی یہی امید کرتے ہیں کہ عمر اکمل رنگ جمائیں اور اسی طرح چوکے چھکے جو ان کی پہچان ہے, جس طرح ان کے مداح ان کو دیکھنا چاہتے ہیں, اسی رنگ میں نظر آئیں, اور تاکہ اچھی کرکٹ ہو, اچھی انٹرٹینمنٹ ہو, اور عمر اکمل کا جو کریئر ہے وہ بھی پرولانگ کرے. اچھا, آخر میں یہ بتائیں کہ عمر اکمل کے حوالے سے اب ایکسائٹمنٹ تو آ گئی ہے فینس میں, لیکن عمر اکمل کے فینس کے لیے بتائیں کہ کتنا مشکل ہوگا ان کے لیے, اور کہ کیا کوئی سائیکولوجیکل پریشر بھی ہوگا اس عمر اکمل؟ دیکھیں, میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ بہت مشکل ہوتا ہے کہ جب آپ پر پابندی ہوتی ہے اور اس طرح سخت پابندی ہوتی ہے کہ آپ پریکٹس بھی نہیں کر سکتے, اور پھر آپ دوبارہ اچانک آتے ہیں, بیک آتے ہیں, اور اتنے بڑے ٹورنامنٹ میں آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں ایک بڑی ٹیم کو, تو وہ بڑا مشکل ہوتا ہے اس میں پرفارم کرنا, اور ڈیفینیٹ پریشر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, سب چیزوں کا پریشر ہوتا ہے, اور بندہ مینٹلی بھی بہت زیادہ ڈاؤن ہوتا ہے. تو یہ عمر اکمل کو اپنے آپ پر محنت کے ذریعے اور اپنے آپ کو مینٹلی اسٹرانگ کر کے ان کو کم بیک کرنا پڑے گا, اور اگر وہ کم بیک نہیں کریں گے تو ان کا بھی وہی حال ہوگا جو ان کرکٹرز کا ہوا ہے کہ جو پابندی کے بعد دوبارہ کم بیک نہیں کر پائے. اب جتنے بھی کرکٹرز ہیں, اس کی مثال آپ کو ملتی ہے کہ محمد عامر ہیں. ایک ٹائم تھا کہ جب وہ اتنے ردم میں کھیل رہے تھے کہ ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید یہ وسیم اکرم کو پیچھے چھوڑ دیں, لیکن جب اسپاٹ فکسنگ کے اسکینڈل کے بعد وہ دوبارہ ٹیم میں آئے, ان کو موقع ملا, وہ اس طرح پرفارم نہیں کر پائے, اور اب انفارچونیٹ وہ ٹیم کا حصہ بھی نہیں ہے. اسی طرح شرجیل خان ہے. شرجیل خان اتنا زبردست کھیل رہے تھے, انہوں نے آسٹریلیا کو مارا, اور اس کے بعد جب پابندی کے بعد وہ واپس آئے تو وہ اس طرح نہیں کھیل سکے. ان کو نیشنل ٹیم میں موقع بھی ملا لیکن وہ نہیں کھیل سکے. تو اسی طرح عمر اکمل کے لیے بڑا ضروری ہے کہ اگر ان کو موقع ملا ہے تو وہ اس ٹورنامنٹ میں پرفارم کریں, پرفارم کر کے وہ اپنی کرکٹ کو بچا لیں. اگر وہ کرکٹ اس ٹورنامنٹ میں پرفارم نہ کر پائے تو یہ ڈیفینیٹ ہے کہ ان کی کرکٹ بچنا بہت مشکل ہو جائے گی. تو ڈیفینیٹ ان کے فین کو بھی اس چیز کی سمجھ ہے, وہ دعا گو ہیں کہ اگر عمر اکمل نے کھیلنا ہے تو عمر اکمل کو اچھا پرفارم کرنا پڑے گا. اور جو عمر اکمل کا خاصا رہا ہے اسکینڈلز اور ایٹیٹیوڈ پرابلم, ڈسپلن پرابلم,
اس پر قابو پانا ہوگا، کیونکہ اگر وہ ان چیزوں میں ابھی بھی الجھے رہیں گے تو پھر وہ دوبارہ کم بیک نہیں کر پائیں گے. اب وہ والی ٹیم پاکستان کی نہیں ہے جس میں عمر اکمل کی ضرورت ہو، یا اب وہ پاکستان نہیں ہے جس میں ہم کہیں کہ یار عمر اکمل ہمارا ویرات کوہلی، اور عمر اکمل اگر ٹیم میں نہیں ہوگا تو ٹیم میں مڈل آرڈر کمزور ہو جائے گا. بہت سارے بچے کیوں میں لگے ہوئے ہیں، لڑکے نوجوان جو کہ امرجنگ کیٹیگری میں آ رہے ہیں، حیدر علی اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ ان کی چانس اور ان کی جگہ نہیں بنتی. اگر انہوں نے اپنے آپ کو تھوڑا سا کرکٹ میں باقی رکھنا ہے تو وہ پی ایس ایل ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے قومی ٹیم کے بعد، اس میں پرفارم کرنا بہت ضروری ہے. صحیح، تھینک یو ویری مچ. اچھا یہ ناظرین کچھ باتیں تھیں عمر اکمل کے حوالے سے، اور کامران کا تو شاید یہ اب کریئر ختم ہو چکا ہے، کہا تو یہی جا رہا ہے، لیکن عمر اکمل کے حوالے سے کچھ اچھی چیزیں ہیں، ایک اپرچونٹی ہے ان کے لیے، ایک موقع ہے کہ وہ خود کو منوا سکتے ہیں اور کم بیک کر سکتے ہیں. آپ کے اس حوالے سے کیا رائے ہے؟ ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں. فی الوقت کے لیے اجازت دیجیے. اللہ